मूवी की शुरुआत में बताया जा रहा था कि कायनात में सबसे सर्द जगह पर 7 देवता शैतानी शक्तियाँ तबाही मचा रहे थे और दुनिया पर हुकूमत करने के लिए बेताब थे। 1944 में जर्मन आर्मी स्कॉटलैंड में एक एक्सपेरिमेंट करने जा रहे थे। वो लोग काले जादू से एक दरवाज़ा खोलना चाहते थे और वो दरवाज़ा जहन्नुम का था। वहाँ से ये लोग मॉन्स्टर्स को लाना चाहते थे और उनको हिटलर्स के आर्मी में शामिल करना चाहते थे। और ये एक्सपेरिमेंट जो कर रहा था उसका नाम ग्रेगरी था। और ग्रेगरी के टीम में हम कुछ अजीब इंसानों को भी देखते हैं। दूसरी तरफ उसको रोकने के लिए एक एलाइट टीम आता है जिसको एक साइंटिस्ट गाइड कर रहा था और उसका नाम ब्रूम होता है। और वो अपने कमांडर से कहता है कि यहाँ से हमारी दुनिया दूसरी दुनिया से एक पोर्टल के जरिए मिलती है। और उस अजीब इंसान के बारे में बताता है कि ये हिटलर के आदमियों में सबसे काबिल बंदा है और जब वो भी यहाँ है तो कुछ खतरनाक होने वाला है। और फिर वो ग्रेगरी पोर्टल खोलता है और फिर कुछ स्पेल पढ़ता है और एक चीज़ को अपनी दुनिया से उस दुनिया में बेचता है जिससे वो मॉन्स्टर जाग जाता है। और ये लोग भी उन पर हमला करते हैं और एक एक को मार रहे थे, लेकिन वो अजीब इंसान बहुत पावरफुल था और गोलियों से वो नहीं मर रहा था। लेकिन फिर एक बम ब्लास्ट होता है और उस पोर्टल से एक चीज़ उसके सीने के आर पार जाता है और इसी तरह सब मर जाते हैं और वो पोर्टल भी डिस्ट्रॉय होता है और उसमें ग्रेगरी भी ख़त्म हो जाता है। लेकिन फिर प्रोफेसर ब्रूम कमांडर से कहता है कि जहन्नुम का दरवाज़ा काफ़ी देर तक खुला था और शायद कुछ मॉन्स्टर यहाँ पर आए होंगे और वो ढूंढने जाते हैं। तो वहाँ पर ये लोग देखते हैं कि वो अजीब इंसान वहाँ पर नहीं है और ये लोग एक बच्चे को भी देखते हैं जो कि एक मॉन्स्टर था। लेकिन प्रोफेसर उसको मारने से सबको मना करता है और उसको अपने साथ ले जाने का फैसला करता है और उसका नाम रखता है हेल बॉय। और काफ़ी साल बीत जाते हैं और कुछ लोग होते हैं जो किसी जगह को ढूंढ रहे थे। वहाँ पर पहुंचकर हम देखते हैं कि वो जगह बहुत अजीब थी और उनमें से एक लड़की अपने साथी को मारती है और उनका खून वहाँ बह जाता है और उससे एक बंदा जिंदा होता है और वो हम देखते हैं कि वही ग्रेगरी है। नेक्स्ट सीन में प्रोफेसर ब्रूम को देखते हैं जो अब काफ़ी बूढ़ा हो चुका था और उसको डॉक्टर बताता है कि तुम्हारे पास अब ज़्यादा वक्त नहीं बचा है और वो घर के लिए रवाना होता है। और वो वहाँ टीवी पर एक न्यूज़ देखता है जो कि हेल बॉय के खिलाफ था, लेकिन FBI वाला सब कुछ ठीक करता है। फिर इसके बाद एक लड़का जिसका नाम जॉन माइल्स था, वो भी FBI में था, उसकी ट्रांसफ़र यहाँ हुई थी और वो उस जगह के अंदर जाता है और एक कमरे में एक अजीब चीज़ को देखते हैं जिसका नाम इब्राहिम सेफियन है। और फिर प्रोफेसर भी वहाँ आता है और इब्राहिम के बारे में बताता है कि ये अपने हाथ के ज़रिए हर एक चीज़ के पास्ट प्रेजेंट सब कुछ जान जाता है। और फिर इसके बाद वो हेल बॉय से मिलता है जो कि अब जवान हो चुका था और जॉन अब उसका ख्याल रखेगा। और फिर वहाँ एक अलार्म बजता है जिसका मतलब एक बुलावा था और उसको वहाँ जाना था जहाँ लोगों को इनकी ज़रूरत थी। और इब्राहिम और हिल बॉय वहाँ जाते हैं और हिल बॉय अपने साथ एक बंदूक भी ले जाता है और इब्राहिम वहाँ अंदर क्या हो रहा है उसको उसकी जानकारी देता है। जब ये अंदर जाता है तो देखता है कि वहाँ काफ़ी लाशें पड़ी थी और एक मॉन्स्टर को देखता है जो बहुत डरावना था और ये उसका मुकाबला करता है और वो चीज़ उसके हाथ को भी ज़ख्मी करता है, लेकिन फिर भी वो उनसे लड़ता है और वो बाहर भाग जाता है और हिल बॉय उसके पीछे जाता है और वहाँ इसको जला देता है। लेकिन ये साला इमोर्टल था, दोबारा ज़िंदा हो जाता है और ग्रेगरी के पास जाता है। और यहाँ हम हिल बॉय की लव स्टोरी भी देखते हैं और वो एक खूबसूरत लड़की से प्यार करता था और हिल बॉय उसको अपने साथ ले जाने के लिए कन्विंस करता है, लेकिन वो इनकार करती है। और यहाँ हम जान जाते हैं कि उसके पास भी पावर्स है। और थोड़ी देर के बाद FBI वाले आते हैं और उसको अपने साथ ले जाता है। दूसरी तरफ प्रोफेसर ब्रूम्स और इब्राहिम उन लाशों की जांच पड़ताल कर रहे थे कि ये किसने किया होगा। और तब हमें पता चलता है कि ग्रेगरी ने उस चीज़ को हज़ारों फरिश्तों के आंसू से निकाले गए नमक से बनाया था। नेक्स्ट सीन में इब्राहिम उसकी बॉडी से उस चीज़ को निकालता है और देखता है कि उसने 5 सेकंड में 3 अंडे दिए थे और इससे ये लोग मालूम करते हैं कि इसने अब तक कितने अंडे दिए होंगे और कितने बच्चे इससे पैदा हो चुके होंगे।
اور پھر یہ لوگ اس کو ختم کرنے کے لیے نکلتے ہیں اور زمین کے اندر کچھ سرنگوں میں یہ لوگ جا رہے تھے۔ تب ابراہیم ہیل بوائے سے ایک دیوار توڑنے کے لیے کہتا ہے اور اس کے اندر وہی بند آتا، لیکن وہ فوراً وہاں سے نکل جاتا ہے اور ہیل بوائے پر ایک مونسٹر حملہ کرتا ہے اور اس کو بہت زخمی بھی کرتا ہے، لیکن زخموں پر ہیل بوائے کچھ زیادہ دھیان نہیں دیتا تھا اور پھر ایک دھماکے دار انداز میں اس کا زبان پکڑتا ہے اور ٹرین آ کر اس کو کچل دیتا ہے۔ لیکن اس کے انڈوں سے بے شمار بچے پیدا ہو رہے تھے، لیکن ان کی دو کمزوریاں ہوتی ہیں، ایک وہ روشنی کو برداشت نہیں کر سکتے تھے اور دوسرا ہیٹ کو وہ برداشت نہیں کر سکتے تھے۔ جب ہیل بوائے نیچے آتا ہے تو اس مونسٹر نے سب کو ختم کیا ہوا تھا اور خود کو جان بوجھ کر بے ہوش کرتا ہے۔ پھر گریگری لیز کے کمرے میں آتا ہے۔ یہ وہی لڑکی تھی جس سے ہیل بوائے پیار کرتا تھا اور گریگری اس کے مائنڈ کو کنٹرول کرتا ہے اور اس کو ہیل بوائے کے پاس بھیجتا ہے۔ اس کا کوئی پتہ نہیں تھا کہ اس سے یہ کیا کرنے والا ہے، آگے ہمیں پتہ چل جائے گا۔ اور جب لیز اس لیب میں چلی جاتی ہے تو جان مائلز اور لیز دونوں اچھے دوست بن جاتے ہیں اور جس سے ہیل بوائے کو بہت جلن ہوتی تھی۔ اور ایک دن تو وہ لوگ حد کرتے ہیں، وہ دونوں باہر کافی کے لیے جا رہے تھے، جس سے ہیل بوائے آگ بگولا ہو جاتا ہے اور ان کے پیچھے جاتا ہے اور پروفیسر بروم اس شخص کی جانچ کر رہے تھے کہ یہ کس طرح کے آدمی ہے اور اس کا شریر کچھ عجیب سا تھا، اور پروفیسر اس کے ساتھ ایک پیج کو بھی دیکھتا ہے جس پر آدھا نام لکھا ہوا تھا۔ پھر سین چینج ہوتا ہے، پھر ہم ہیل بوائے کو دیکھتے ہیں جو اس کے پیچھے جاتے جاتے ایک بچے سے ملتا ہے اور دونوں باتیں کرنے لگتے ہیں، اور پھر وہ شخص اٹھ جاتا ہے اور وہ اپنی پرزے اپنے اندر فٹ کرتا ہے اور وہاں گریگری بھی آتا ہے اور پروفیسر بروم کو بتاتا ہے کہ لیز کا یہاں آنا اور یہ پیج اور جو بھی یہاں پر ہوا یہ سب میں نے پلان کیا ہوا تھا، اور لیز کے ذریعے میں ہیل بوائے کو گمراہ کروں گا اور ہیل بوائے سے اپنا کام پورا کرنے کے لیے میں اس کے ذریعے اس کو اپنے قریب لاتا جاؤں گا، اور بتاتا ہے کہ میں ہیل بوائے کے ذریعے بہت بڑا کام کرنے والا ہوں، اور اگر ہیل بوائے اس پیج پر دیے گئے جگہ پر جاتا ہے تو وہ بالکل بھی اس کے پلان کے مطابق ہوگا۔ اور پھر گریگری اس عجیب شخص کو حکم دیتا ہے کہ پروفیسر کو مار دو، اور وہ اس کو مار دیتا ہے، اور جب ہیل بوائے واپس گھر جاتا ہے اور پروفیسر کو مردہ دیکھتا ہے تو بہت روتا ہے اور غصہ بھی ہوتا ہے، اور دوسری طرف FBI والے اس پیج پر دیے گئے نام کو کمپلیٹ کرتے ہیں اور اس جگہ پر جانے کی تیاریاں شروع کرتے ہیں کیونکہ اس کے پاس کوئی اور راستہ بھی نہیں تھا، اور یہ سب تو ان کے لیے ایک جال ہے لیکن ان کو تو ابھی تک پتہ نہیں ہے، اور یہ لوگ وہاں پر جانے کے لیے روانہ ہوتے ہیں، اور وہاں پہنچ کر ہیل بوائے ایک مردے کو زندہ کرتا ہے اور اس سے راستہ پوچھتا ہے اور وہ راستہ بتاتا ہے، لیکن جب یہ لوگ اندر جاتے ہیں تو وہ ایک عجیب جگہ تھی، لیکن بہت مشکل سے وہ آگے جا رہے تھے اور بہت مر بھی جاتے ہیں، لیکن وہ لوگ کسی بھی طرح سے اس پل کو پار کرتے ہیں، اور وہاں ہم پھر سے اس بہن چوت کو دیکھتے ہیں اور وہ ان کو مارنے لگتا ہے، لیکن اس بار ہیل بوائے اس کو جہنم واصل کرتا ہے اور ان انڈوں کو ڈھونڈنے کے لیے اب نکلتا ہے، لیکن جب وہاں پہنچتے ہیں تو وہاں اور بھی بہت سارے مونسٹر تھے اور ان سب کو مارنا ان کے لیے ناممکن تھا۔ تب وہاں لیز آ کر ان سب کو جلا دیتی ہے اپنی پاور سے اور خود بے ہوش ہو جاتی ہے، جس سے ہیل بوائے بھی بے ہوش ہو جاتا ہے۔ نیکسٹ سین میں ہم دیکھتے ہیں کہ گریگری نے ان سب کو بندی بنایا ہے، اور یہاں ہم کو معلوم ہوتا ہے کہ ہیل بوائے کا یہ ایک ہاتھ اس لیے پتھر کا بنا ہوا ہے کہ یہ دراصل جہنم کی چابی ہے اور اس سے جہنم کا دروازہ کھلے گا، اور گریگری ہیل بوائے کو بلیک میل کرتا ہے کہ میں لیز کو مار دوں گا اگر تم اس پورٹل کو نہیں کھولو گے، تو وہ اس دروازے کو کھول دیتا ہے جس پر اس کے سینگ اچانک بڑھ جاتے ہیں اور یہ بالکل شیطان بن جاتا ہے، لیکن جو اس کو پوتر لاکٹ دیتا ہے جس سے وہ دوبارہ انسان بن جاتا ہے، اور وہ دروازہ بند کرتا ہے اور اپنے سینگ توڑ لیتا ہے اور اس سینگ سے گریگری کو مار دیتا ہے، لیکن اس کے بعد اس کی باڈی سے ایک اور مونسٹر باہر نکلتا ہے اور دونوں لڑنے لگتے ہیں، اور وہ مونسٹر ہیل بوائے کو نگل جاتا ہے، لیکن جب اندر جاتا ہے تو وہ مونسٹر پھٹ جاتا ہے اور ہیل بوائے باہر نکلتا ہے، اور لیز ہیل بوائے کو ہگ کرتی ہے اور پیار کا اظہار کرتی ہے،
اور پھر ایسا لگ رہا تھا کہ وہ دونوں شاید شادی کریں گے، اور اسی طرح سے اس مووی کی ہیپی اینڈنگ ہوتی ہے۔ تو گائز اس مووی کے 2 پارٹس اور بھی ہے اور میں اس کو ایکسپلین کر چکا ہوں، اگر آپ لوگ دیکھنا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن میں لنک مل جائے گا۔ اور ویڈیو کیسی لگی؟ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دو، اور اگر چینل پہ نئے ہو تو چینل کو سبسکرائب کر دو۔ تو چلیے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے گڈ بائے۔